लूट। और जब नवाज शरीफ आता है तो लूटता है। पहले उसने जाकर के पंजाब के अंदर कोऑपरेटिव्स जितने थे, ताज कंपनीज जितने थे, उनके पैसे खा गए। अभी उसने जाकर के 14 अरब डॉलर पाकिस्तानी, ओवरसीज पाकिस्तानीज और डोमेस्टिक पाकिस्तानीज की हार्ड अर्न सेविंग्स खा ली हैं। उसने हबीब बैंक और मेहरान बैंक के अरबों रुपए खा लिए और फिर लंदन गया और उधर अल तौफीक का पैसा भी खाने चाहता था। पाकिस्तान में अब तक किसी ने उसको सजा नहीं दी सबके पैसे खाने के लिए, मगर अभी देखने की बात है कि जो अल तौफीक ने इसके ऊपर किया कि इसको भी खा सकता है कि नहीं। मगर ये उनकी मेंटालिटी है, वो देने वाले लोग नहीं, वो लेने वाले लोग हैं। और आज मैं यहां आपके पास फ्लोरिडा आई हूं आपको कहने के लिए कि इस वक्त हर पाकिस्तानी को मुनज़्ज़म होना चाहिए और मुत्तहिद होना चाहिए अपने वतन को बचाने के लिए, अपने अवाम को बचाने के लिए, अपने वतन की यकजहती को बचाने के लिए। नवाज शरीफ पाकिस्तान को यूगोस्लाविया जैसे टुकड़ा टुकड़ा करने चाहता है और कोई पाकिस्तानी नहीं चाहता कि हमारे अजीम मुल्क को नवाज शरीफ के पॉलिसीज की वजह से कोई खतरा पहुंचे। इसलिए हम सबको मुत्तहिद हो जाना चाहिए। सर्बियन लीडर ने जिस तरीके से सबसे लड़ा, नवाज शरीफ ने उसी तरीके के पॉलिसीज इख्तियार करने की कोशिश की। मुहाजराई, बॉस्निया खत्म होता तो अल्बेनिया खोल देता है, कोसोवो खोल देता है। तो नवाज शरीफ ने एक वक्त कहा कि मैं मुहाजराई का पैदावार है। तो वो मुल्क के अंदर हीलिंग नहीं चाहता, यूनिटी नहीं चाहता, बेटरमेंट नहीं चाहता। वो समझता है कि झगड़ा हो, लड़ाई हो, खौफ हो, तो फिर मुहाजराई से उसकी रियासत रहेगी। और जब वो हुकूमत में है, मुल्क सुकून में नहीं है। ये जो आदमी है, इसने पूरे पाकिस्तान के इदारों को यरगमाल करने की कोशिश की है और अपने जाती मफादात के तहत सबऑर्डिनेट करने की कोशिश की है। और आज वो पाकिस्तान के लिए एक खतरा खुद मौजूद है, वो और उसकी हुकूमत। और इक़्तिदार से उतारने के लिए जो 1989 की बात है कि उसामा बिन लादेन ने $10 मिलियन भेजा था एक फौजी जनरल को, और उस फौजी जनरल ने उसामा बिन लादेन को नवाज शरीफ से मिलाया और कहा कि ये हमारी मदद कर रहा है। और ये भी मैं आपको कह सकती हूँ कि उसामा बिन लादेन 1989 में, फरवरी 89 में सऊदी अरेबिया वापस चले गया। मैं उसको नहीं जानती थी, मगर $10 मिलियन के हवाले से मुझे मालूम है कि वो वापस चले गया था सऊदी अरेबिया, क्योंकि जिहाद खत्म हो चुका था। फिर उसको हमारे फौजी जनरल ने वापस बुलाया कि जिहाद अब तक जारी है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक मुसलमान औरत ने हुकूमत संभाली है, और जब तक मुसलमान औरत की हुकूमत होगी तो फिर पाकिस्तान के अंदर इस्लाम खतरे में होगा। और फिर इस खतरे से बचाने के लिए और उनकी हुकूमत को खत्म करने के लिए हमें पैसों की जरूरत है। और वो पैसे फिर लिए गए, कई मीटिंग्स हुए प्रोविंशियल मिनिस्टर्स के साथ। और उसके बाद ये नो कॉन्फिडेंस मूव 1989 की असेंबली में हुआ, जो डिफीट हुआ। मगर एक फौजी जनरल था, इसका नाम मैं इस वक्त नहीं लेने चाहती हूँ, जिसने बिन लादेन को वापस बुलाया। ये 89 की बात थी। फिर 1990 में यही फौजी टोला था जिनको मैं जिहादी जनरल्स कहती हूँ, जिन्होंने बिन लादेन को कहा कि तुम सऊदी अरेबिया के बादशाह को कहो कि वो अमरीकी अफवाज मत ले, वो कहें कि जो अफगान मुहाजिरीन हैं वो आकर के सऊदी अरेबिया का दफा करेंगे। आपको याद होगा 1990 में कुवैत का कब्जा हुआ था, खतरा था कि सऊदी अरेबिया पर भी सद्दाम हमला करेगा। यस, तो उस वक्त तो फिर उसामा का तो झगड़ा किंग के साथ उधर शुरू हुआ, फिर वो वापस जा नहीं सका उस झगड़े की वजह से। और वो वक्त था जब ये प्लानिंग हुई 90 और 93 के दरमियान कि हम अभी अमेरिका के खिलाफ काम करेंगे। और पहले अटैक वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ऊपर हुआ, और उसके बाद पाकिस्तान को खतरा था कि पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार दिया जाएगा। असलम बेग उनकी फेवर में बयान दे रहे थे, वो भी बयान। But what we have done, no government has done before. And I'll give you an example that there was this case of Asia Bibi. She was this Christian woman who was jailed, and no judge would try them because of blasphemy, and because of the strength of one particular group, which had the previous government was held hostage by the group. They came in and they literally blocked the roads
and people were scared of that group. So when the judgment was given to free her by the Supreme Court, the same group then threatened. They came out on the streets. They were rioting for 2 days, and the stage was held hostage for 2 days. But this is the first government that, on the next opportune moment, actually took them out. We put them in jails. We just completely. And Asia Bibi was then safely. She came out, and then she wanted to leave the country, and we helped her. And Asia Bibi was then safely, she came out, and then she wanted to leave the country, and we helped her. What I would want in Pakistan is rule of law. And rule of law means simply whoever breaks the law should be punished. Now, whether it is someone in my party or someone against me or opponent, they should all be subject to the law. ایسے ہوتی ہے جی حافظ قرآن. تو یزیدیوں میں کتنے حافظ قرآن تھے کسی نے سوچا ہے؟ ان میں بھی 15,000 حافظ قرآن تھے جنہوں نے حضرت امام کا ساتھ ڈر کی وجہ سے چھوڑ کے یزید کے ساتھ مل گئے تھے. اور جرنیل کو، جنرل امجد کو، 80 سال کے بندے کو پکڑ کے اس کو دکھا کے اس کی بےزتی ہوئی، فوج انسٹیٹیوشن کی بےزتی ہوئی. ٹھیک ہے، اس شعیب امجد کی نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، وہ اس کے کتنے سال ہیں اور زندگی کے، اور وہ بولتا رہے گا. ٹھیک ہے، لیکن انسٹیٹیوشن کی بےزتی ہوگی. یہ خود انسٹیٹیوشن کو تباہ کر رہے ہیں، اور کوئی یہ ان میں جان نہیں ہے. یہ نون لیگیوں میں یا پی ڈی ایم میں کون ہے جو ان کو یہ سپورٹ کر رہا ہے؟ صحافی نے دعویٰ کیا ہے کہ مقبولیت عمران خان کی جتنی مرضی ہو لیکن قبولیت کا ہونا ضروری ہے. بعض یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ عمران خان پر کانٹا لگا ہوا ہے. تو کیا جب کانٹا لگ گیا آپ کو بھی پتا ہے کہ کیا ہوتا ہے؟ کیا کہیں گے؟ کون کانٹا لگاتا ہے؟ کون کانٹا؟ کس نے لگایا کانٹا؟ کون لگا سکتا ہے؟ وہ بار بار کہتا ہے قرآن میں، عمران خان بار بار کہتا ہے ایک بندہ پلان کرتا ہے اور ایک اللہ پلان کرتا ہے. کانٹا کس نے لگایا؟ اللہ میاں نے کوئی کانٹا لگایا؟ جب اللہ میاں نے کانٹا نہیں لگایا یا ان کو پتہ ہے تو پھر ٹھیک ہے بھائی، نازل ہوئی ہوگی ان پہ، لگا لیں کانٹے، 100 کانٹے لگا لیں. ٹھیک ہے، لیکن اگر یہ لوگ نہیں اٹھیں گے نا تو یہ اب قوم خود ہی تباہ ہو جائے گی. یہ پاکستان جو ہے اصل میں حقیقت میں کسی نے صحیح کہا ہے کہ اصل میں پاکستان حاصل کیا بنگالیوں نے، اور جو اس وقت انڈیا میں ہے. یہ جو ہم اس وقت پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، پنجاب میں خاص طور پر، سندھ میں خاص طور پر، انہوں نے تو اسٹرگل میں حصہ نہیں لیا جو انہوں نے لیا، قربانی انہوں نے دی. ٹھیک ہے، اگر ہم ابھی بھی نہیں سو کے اٹھتے، ٹھیک ہے، تو پھر اللہ حافظ ہے. کانٹے وانڈا کون لگائے گا؟ لگا لیں کانٹے. کتوں نے کانٹے؟ ایوب خان نے کانٹا لگایا، یحییٰ خان نے کانٹا لگایا، ملک ٹوٹ گیا. ضیاء الحق نے کانٹا لگایا، کیا حاصل ہوا بھٹو کو؟ حالانکہ بھٹو کو میں تو ذاتی طور پر اچھا آدمی نہیں سمجھتا. ٹھیک ہے، لینڈ ریفارمز لے آیا، خود اپنی لینڈ ریفارمز لے کے آیا؟ نہیں لے کے آیا. اس کی ساری فیملی کرپٹ ہے. ٹھیک ہے، وہ جو مرضی اس کو آپ جتنا مرضی بنا لیں. ٹھیک ہے، تو لیکن کانٹا جی مشرف نے کانٹا لگایا، کیا اشر ہوا اس کو؟ اب یہ بھی لگا دیں. باجوہ نے کانٹا، کتنا بدنام ہو گیا، کتنا بدنام ہو گیا. اور فوج کی بدنامی کا باعث باجوہ. دیکھ رہے ہیں الیکشنز انہوں نے کیوں نہیں ہوں گے؟ اگر یہ آئیں گے، یہ لوگ ہمت کریں گے تو ہوں گے. اگر یہ گھروں میں بیٹھے رہیں گے تو نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے، خوف کے ڈر میں بیٹھے رہیں گے تو نہیں ہوں گے. میں کل رات کو آیا 1 بجے، وہ وہاں گھر سے سن کے کہ اس کو پکڑ کے لے کے جا رہے ہیں. میں یہاں بیٹھا رہا، وہ میں ابھی دیکھنے آیا ہوں کہ یہ آگ لگی ہوئی ہے. میں دیکھنے آیا ہوں کہاں آگ لگی ہوئی ہے. ساری یہ فضول باتیں کر رہے ہیں، پروپیگنڈا کر رہے ہیں. کریں آپ، اس نے اپنا کام کر دیا ہے. ہم نہیں کھڑے ہوتے تو پھر یہ ہماری بد نصیبی ہے. وہ بہت کچھ آیا ہوا ہے، قرآن میں بھی آیا ہوا ہے، حدیثوں میں بھی آیا ہوا ہے. میسج دے دیں پاکستانی قوم کو. کھڑے ہوں. اور کیا میسج ہے؟ کھڑے ہوں، گھر میں بیٹھے تالیاں بجاتے رہتے ہیں، افسوس کرتے رہتے ہیں. کریں، پھر یہی حال ہوگا جو باقی قوموں کو. عباسی اسی طرح منگول آ کے تباہ کر کے گئے نا. اللہ میں نے تو کہہ دیا، انہوں نے یہ نہیں ہے کہ آپ مسلمان ہیں تو اللہ میں ان کو ٹھیکہ اٹھا لیا ہر دفعہ آپ کو بچائے گا. نہیں، منگول بھیج دے گا. ٹھیک ہے، پھر آ گیا منگول، عباسیوں کو تباہ کر دیا. کہ اسی طرح ساری قومیں تباہ ہوئی ہیں. حضرت نوح علیہ السلام اور باقی نبیوں کے آپ دیکھیں جنہوں نے غلط کام کیا، اللہ میاں نے سب کو تباہ کر دیا. ٹھیک ہے، تو یہ بھی تباہ اگر نہیں کھڑے ہوں گے تو اس لیے ان کو کھڑا ہونا پڑے گا. آپ نے جذبات دیکھیں، ان کی گفتگو سنی، آپ نے فیڈ بیک ضرور دینا. ایف آئی آریں کر لینا ان کے خلاف. ٹھیک ہے، یہ تو صرف حماقت ہی نہیں ہے، ظلم بھی ہے اور زیادتی بھی ہے. اور ایک بندہ ہے جو 1 against 99 ہے. ٹھیک ہے، اور اس کی ہمت ہے، اللہ نے اس کو اتنی ہمت دی ہے، اس کے نروز دیے ہیں. اللہ اس قوم کو بھی اب وہ نروز دے اور ہمت دے جو اس نے ہمارے سامنے اس نے اپنا کام کر دیا ہے.
اگر ہم نہیں اب دیتے اور ہم نہیں کھڑے ہوتے تو پھر یہ ہماری بد نصیبی ہے. وہ بہت کچھ آیا ہوا ہے، قرآن میں بھی آیا ہوا ہے، حدیثوں میں بھی آیا ہوا ہے، اسلامک ہسٹری میں بھی آیا ہوا ہے کس طریقے سے جب یہ قومیں سوئی رہتی ہیں، ٹھیک ہے، اور حق کے خلاف نہیں کھڑی ہوتی ہیں تو پھر تباہ بھی ہو جاتی ہیں. تباہ کرنے والے پہلے بھی یزید والے تھے، تباہ کرنے والے.